अस्सलामुअलैकुम। मैं रमीज़ मखदूमी न्यूज़ कश्मीर की इस ख़ास पेशकश में आपका खैर मकदम है। आज हमारे ख़ास प्रोग्राम में ख़ास शख्सियत आगा सईद मोहम्मद हादी, कश्मीरी वर्ल्ड नोन कश्मीरी रिलीजियस स्कॉलर, जिनके बयानात, जिनके खुतबात पूरी दुनिया देखती है और उनकी फ़ैन फॉलोइंग न केवल कश्मीर में है बल्कि पूरी दुनिया में है। आज के इस मौके पर जब मुहर्रम के मुतबरक अयाम चल रहे हैं, हम करबला की जो बैटल हुई जिसमें इमाम हुसैन रुफ़का समेत शहीद हो गए, उनकी उसकी लार्जर मैसेज क्या है, करबला की बैटल पे क्या रिलेवेंस है आज की सोशल पॉलिटिकल स्ट्रगल्स पे, और ओवरऑल कंटेक्स्ट में करबला के इस अजीम वाक़े पे बात करेंगे जो ता क़यामत तक ज़िंदा रहेगा और जो लोगों को बिला मज़हब व मिलत इंस्पायर कर रहा है। करबला की जंग हर किसी को इंस्पायर कर रही है, चाहे उसका किसी भी फ़िक्र या किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ हो। ओवर टू माई एडिटर इन चीफ फरजाना मुमताज़ जी फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन। आगा साहब खैर मकदम है आपका। मेरा जो सवाल है सबसे पहले आपके बारे में ही रहेगा। मुझे ये बताइए, जो मुहर्रम का पायस महीना है, मुक़द्दस महीना है, तो ये जो आप मजलिस से पढ़ते हैं, क्या आप पूरा साल इस चीज़ की तैयारी में लगे रहते हैं? क्योंकि आपको मजलिस से बहुत बड़ी पढ़नी होती और ज़ाहिर सी बात है कि इसमें आपको काफ़ी टाइम लगता होगा तैयारी करने में। क्या मैं ये यहाँ पे कह सकूँ कि आप पूरा साल इस चीज़ की तैयारी करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मजलिस 1 घंटे की हो या 2 घंटे की, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी स्ट्रगल होती है, बहुत बड़ी। क्योंकि जैसे करबला का हम अभी ज़िक्र करें तो हमें अगर वाक़ा बयान करना हो, एक जस्ट इंसिडेंट जो हिस्ट्री में हुआ है, अगर वो बयान करना हो तो उसके लिए शायद 1-2 सफ़े पढ़ें तो काफ़ी है। अगर उसको आज के कॉन्टेक्स्ट में बयान करना है तो आपको बिल्कुल अवेयर रहना पड़ेगा कि पूरी दुनिया में क्या हो रहा है और जो हालात रोनुमा हो रहे हैं वो कैसे हो रहे हैं। फिर इसको आपको करबला की उस जो फ़िलासफ़ी करबला है उसके तनाज़ुर में देखना है। तो इसमें कोई शक नहीं, जो भी मेंबर पे जाएगा, जो भी ऐसे बड़े इवेंट्स पे बोलेगा, उसको मेहनत तो करनी पड़ेगी। कुछ इसमें ये है कि जो हमने पढ़ाई की है पहले उसका एक असर है, और हाँ ये सच है कि इस मजलिस के लिए या इन मजालिसों के लिए तैयारी बहुत करनी पड़ती है और साल में बहुत सारा टाइम इसके लिए देना पड़ता है। एक सवाल है मेरे जहन में कि अगर हमें करबला किसी को बताना है कि बताना है कि अगर हम ये कहेंगे कि करबला है क्या, मैसेज क्या है करबला का, तो 1 लाइन में 2 लाइन में किस तरह से हम किसी को समझा सकते हैं? करबला ह्यूमैनिटी है, इंसानियत है। इंसानियत का जो खालिसतन दर्स है वो करबला से मिलता है। इंसान कैसा होना चाहिए वो करबला से जान जाते हैं। यानी जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उसके रुफ़क़ा हैं वो हकीकी मानों में इंसान थे और उन्हें जो दर्ज दिया वो इंसानियत का। अगर आप एक जुमले में कहें, करबला इज़ इक्वल टू इंसानियत। What was the role of women in Karbala? मैं ये कहूँगा कि सबसे बड़ा रोल जो उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जो उसकी अहमियत जो थी वो प्रोपगेशन ऑफ करबला थी। करबला को दुनिया तक पहुंचाना, उसकी मैसेज, उसकी फ़िलासफ़ी। क्योंकि यजीद और उसके जो कारंदे थे, जो लश्कर थी उमर साद और इब्न ज़ाद के ज़रिए, उनकी ये कोशिश थी कि करबला जो है वो करबला में ही दफन हो जाए। और मर्द जो थे वहाँ पे, उनको ये ख़तरा था कि अगर हम बात करें तो फ़ौरन हमें मारा जाएगा। जैसे शुहदा वहाँ पे शहीद हो गए, उसके बाद भी जो इस काफ़िले के साथ यानी असीरों के साथ जो भी मर्द थे, उनके लिए ये था कि अगर हम कोई बात करें तो ये शायद हम पे भी वही होगा जो करबला में दूसरों के साथ हुआ। तो उसमें एक ख़ातून जो उठी और सफ़ीर करबला की बनी, वो जनाब ज़ैनब कुबरा है, तो जिसने पूरी दुनिया तक करबला की मैसेज पहुंचाई और माइन्यूट से माइन्यूट चीज़ जो करबला में हुई वो बयान की, और हर जगह वो मैसेज पहुंचाई, चाहे कूफा का बाज़ार हो, चाहे इब्न ज़ाद की मजलिस हो, चाहे शाम का बाज़ार हो, और जो चाहे यजीद की मजलिस। और वो मकामात जहाँ पे शायद कुछ लफ्ज़ बोलना भी मुश्किल था, वहाँ पे पूरा जो करबला का पैगाम और करबला की फ़िलासफ़ी है वो खोल के रख दी। तो हम ये कहेंगे कि जो पैगंबर, जो रसूल करबला की थी, वो एक औरत थी जिसका नाम ज़ैनब था। तो हम क्या कहें यहाँ पे कि जनाब ज़ैनब कुबरा सलाम अलैहा का मतलब किस तरीके से उन्होंने ये जो मैसेज था करबला का पूरी दुनिया में फैलाया, पूरी दुनिया तक ये मैसेज ले गई? उनका ये था कि वो लोगों का नब्ज़ जो है वो पहचानती थी और उस वाक़े की अहमियत और उसकी इफ़ादियत को भी बहुत अच्छी तरह से उन्होंने पहचाना था। और एक चीज़ वो फुर्सत शनास थी, फुर्सत शनास मुझे कहाँ ये क्या बोलना है वो उनको पता था। और एक
نفسیات کی بھی ماہر تھی، کس جماعت سے کیسے بات کرنی ہے. تو انہوں نے جب کربلا کا پیغام لوگوں تک پہنچایا وہ ایک خطبے کے ذریعے تھا. کوفے میں جب وہ پہنچی تو لوگوں کو جب یہ معلوم ہوا کہ یہ فرزندان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے تو انہوں نے ایک دم رونا شروع کیا. تو اسی رونے پہ انہوں نے چوٹ ماری کہ آپ کیوں روتے ہیں، آپ جب آپ کی ضرورت تھی تب آپ تھے نہیں، تو اب رونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. تو لوگوں کو جو انہوں نے خطبہ فرمایا وہ ان کے نفسیات پہ تھا، وہ تمانچے تھے ان کو کہ جو آپ کو کرنا تھا وہ آپ نے نہیں کیا تو آپ کیا کر رہے ہو. تو اس سے وہ کوفے میں جو کیفیت پیدا ہو گئی اور ان کو اپنی غلطی کا جو احساس ہو گیا، اور آگے جو انہوں نے پھر کربلا کو پہنچانے کے لیے اقدام کیے وہ اسی خطبے سے جو ہے شروع ہوئے. کہیں پہ انہوں نے مجلسیں کی، کہیں پہ فقط رویا، کہیں پہ فقط حسین کا نام لیا، اور کہیں پہ مثل امام علی علیہ السلام جو ہے بہادرانہ انداز میں بہت ہی یہ کہوں گا کہ ایسے بہادر انداز میں ایسے خطبے دیے کہ یزید بھی ہل گیا اس سے. یہ ان کا رول جو ہے. پھر اس سفر کے بعد مدینے میں بیٹھ کے انہوں نے مجلسیں برپا کی، انہوں نے لوگوں سے ملنا شروع کیا، انہوں نے لوگوں کو بتانا شروع کیا کہ کربلا میں کیا ہوا اور کیوں ہوا. تو کلی بانا میں اگر ہم کہیں تو ڈاکٹر علی شریعتی کی یہ بات، کربلا می ماند اگر زینب نہ بوت، کربلا میں ہی دفن ہو جاتا اگر زینب نہ ہوتی. میرا آپ سے سوال ہے آغا صاحب، چاہے سنی علماء ہو یا شیعہ علماء ہو، ایک شکایت میری بھی ذاتی طور پر رہی ہے کہ ہم شاید کربلا کے اس پیغام کو ابھی تک سمجھ نہیں پائے ہیں. کیا آپ کو نہیں لگتا ہے کہ کربلا کی عظیم جنگ میں جہاں امام حسین رخا سمیت شہید ہو گئے، یہ میسیج دے رہی ہے امت کو کہ ہمیشہ حق کے ساتھ ایک مائنورٹی ہوگی؟ یہ پاپولیشن کا نہیں ہے، نمبر گیم کا سلسلہ نہیں ہے، حق کے ساتھ ایک مائنورٹی ہوگی. حق غلبہ پیدا کرے گا. یہ قرآن کی اس کی یہ جو ہے آیت ہے، جا الحق وزحق الباطل، اور حق کی ذات ہی ہے اس کو جو ہے وہ غلبہ پانا ہے. اب لوگوں کو دیکھنا ہے کہ ہم حق کے ساتھ رہیں یا نہ رہیں. ہاں یہ میسیج ضروری ہے. امام علی علیہ السلام نے جنگ جمل میں فرمایا کہ آپ یہ نہ دیکھو میں کس طرف ہوں اور وہ کس طرف ہے، آپ دیکھو حق کیا ہے، جو حق کی طرف ہے وہی ہے. اب یہ کمیت ہم دیکھیں کوانٹٹی کے لحاظ سے ہم نے کم ہے یا زیادہ ہے، وہ زیادہ میٹر نہیں کرتا. میٹر یہ کرتا ہے کہ حق کہاں ہے، اور ہماری ذمہ داری ہے جو وہ حق کے ساتھ رہنے کی. تو ابھی تک انسانیت کی تاریخ آپ دیکھیں، جب ہم وہ پڑھتے ہیں تو حق کی طرف کمیت ہی جو بہت کم تھے، کم لوگ تھے، لیکن غلبہ انہی کا تھا. تو ایک اسٹرانگ میسیج جو ہے، چاہے آپ کم ہی تعداد میں ہو لیکن معیار آپ کا حق ہے، یعنی آپ کو حق کا پتہ ہونا چاہیے، حق کی معرفت ہونی چاہیے، اور جہاں پہ بھی حق ہو اس کے ساتھ آپ کو کھڑا رہنا ہے. آج کل کی دنیا میں جتنا پسا ہوا انسان ہے کہیں بھی دنیا میں، کیونکہ کربلا ہر کسی انسان جو پسا ہوا ہے اس کو انسپائر کر رہا ہے. کربلا انصاف کی لڑائی ہے، جو کسی چاہے وہ خدا کو مانتا ہے یا نہ مانتا ہو، چاہے وہ کمیونسٹ ہے یا کسی ریلیجن کے ساتھ، آج کل کی اسٹرگلز جو دبا ہوا انسان ہے وہ کربلا سے کیا میسیج حاصل کر سکتا ہے؟ کربلا سے ایک بڑی میسیج جو ہے جو مظلوموں کے لیے ہے کہ آپ مظلوم ہو کے اپنی ذمہ داری کو نہ چھوڑیں. جو آپ کے تئیں ذمہ داریاں ہیں، جو آپ کی زندگی کا مقصد ہے، وہ اس کے لیے آپ سٹرگل کرتے رہیں. شاید اگر ہم کربلا کا واقعہ پڑھیں تو شاید ہمیں یہ کبھی ملے گا کہ امام حسین علیہ السلام کی جنگ جو 30,000-31,000 لوگوں کے ساتھ تھی، تو شاید کبھی حسین کا ذکر کربلا کے باہر نہ ہوتا. ایک مظلوم جماعت تھی جس کو وہاں پہ مارا گیا، اور اس کے بعد ان کا ذکر کہیں نہیں ہوگا. لیکن ہم نے دیکھا تاریخ میں وہ 31,000 لوگ نہیں ہیں، وہ ایمپائر نہیں ہے، وہ ایمپرر نہیں ہے، ایک مظلوم انسان ابھی بھی یاد کیا جاتا ہے. اگر آپ کا موقف صحیح ہے، اگر آپ کا مقصد حق ہے، انسانیت پہ منحصر ہے، تو یہ مظلومیت جو ہے وہ اس کو پھیلانے میں کبھی رکاوٹ پیدا نہیں کر سکتی. آپ سمجھتے ہیں علماء دین کربلا کی میسیج کو زیادہ عام کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں؟ عملی طور پہ ابھی بہت سارا اس میں پینڈنگ ہے، اور کربلا کو آج کے کانٹیکسٹ میں بیان کرنا یہ مجھے نہیں لگتا سب کر رہے ہیں. کچھ ایسا واقعہ بیان کر رہے ہیں جو آج سے 1400 سال پہلے ہوا، تو مجھے نہیں لگتا اس میں زیادہ اثر ہے. اگر جب تک کہ ہم کربلا کو آج کے ڈیٹ میں جو ہے اپنی سرزمین پہ نہ لائیں اور نہ دکھائیں کہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ کربلا ابھی بھی رواں دواں ہے، یہ وہاں پہ ختم نہیں ہوا. میری طرف سے آخری سوال یہ رہے گا کہ محرم کا مہینہ مسلمانوں کے لیے کیا میسیج دیتا ہے؟
مسلمانوں پہ ذمہ داری ہے انسانیت کو بچانے کی، اور سب سے بڑی جو اس میں میسیج ہے تمام مسلمانوں کو متحد ہو کے ان سارے عناصر کے خلاف ایک جٹ ہو کے نبرد آزما ہو جائیں جو انسانی اقداروں کو پامال کرنا چاہتے ہیں۔ تو آج کی یہ بات چیت آغا سید محمد ہادی کشمیری صاحب جو کہ ورلڈ ریناؤنڈ ریلیجس اسکالر، ہماری ایڈیٹر ان چیف صاحبہ فرزانہ ممتاز جی، میں رمیز مخدومی، یہ لیسن ہم کربلا سے حاصل کرتے ہیں کہ انسان کو کتنی ہی مشکلات ہو، جیسے آغا صاحب نے بھی فرمایا، ہمیشہ حق اور انصاف کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اور حق اور انصاف کا دامن جو پکڑے گا اس کو تا قیامت تک خدا اس کا نام روشن کرے گا، اور آخرت میں بھی اس کا نام روشن ہوگا۔ تو انہی باتوں کے ساتھ والسلام۔